کا ذکر کرنا چھوڑ دیں گے فتنہ قریب ہوگا. آپ مجھے بتاؤ چھوڑا ہوا ہے کہ نہیں؟ دجال کون ہے چند لوگوں کو پتا ہوگا. اور فرمایا پھر ائمہ خطباء ممبروں پہ دجال کا ذکر جب چھوڑ دیں گے پھر دجال کا فتنہ قریب ہوگا. اس لیے جتنے خطباء بیٹھے ہو یہ چیزیں بیان کیا کرو. اتفاقاً والصادقین والصادقات آیا تو میں نے آپ کو یہ بات سمجھا دی کہ وہ زبان کا برا ہوگا. اور بطور ایک اس طرح سمجھو کہ امتحان کے روٹیوں کا پہاڑ ساتھ ہے، پانی کی نہریں ساتھ ہیں، اور اس کے ماننے والے بہت زیادہ ہوں گے اور نہ ماننے والے کم ہوں گے. جو دجال کا انکار کریں گے، جا دفعہ ہمارا کیا بگاڑ سکتا ہے، اس وقت ان کی ایمان کا کیا کہنا، بہت مضبوط ایمان ہوگا. اللہ ہمیں اور ہمارے آنے والی نسلوں کو دجال سے محفوظ رکھنا. سمجھ رہے ہو؟ بہت سارے لوگ مان لیں گے، بہت سارے لوگ مان لیں گے، مطیع ہو جائیں گے، کم ہوں گے جو نہ مانے. میرے آقا نے فرما میں قربان جاؤں ان امتیوں پہ جو اس کی بات نہیں مانیں گے. روٹی کا پہاڑ ہے تو بھوک برداشت ہے، پانی کی نہر ہے تو پرواہ نہیں، قتل کر رہا ہے تو کیا ہے، جانا تو ہے نا. فوز تو برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم ہم کامیاب ہو گئے. میں تھوڑی سی جھلک دے رہا ہوں سچ کے موضوع پہ، تو آپ ذہن میں رکھنا کہ جب لوگ قصہ چھوڑ دیں گے دجال کا اور ائمہ اللہ اکبر سٹیجوں پہ بیان نہیں کریں گے پھر دجال کا فتنہ قریب آ جائے گا. موضوع دیتے ہو خطیبوں کو، یہ موضوع بھی دیا کرو، یہ باتیں بھی سنا کرو. پھر میرے آقا نے فرما تین آدمی ہیں جو اس سے نجات پا گئے، میں مبارک دیتا ہوں. پہلا فرما جب میری موت ہوگی بڑے لوگ پریشان ہو جائیں گے کہ کہیں ہم معروم تو نہیں ہو گئے ہیں، لیکن صحابہ کرام اس پہ مضبوط رہے، محفوظ رہے. فرما یہ ناجی ہے جو میری موت کی خبر سن کے کہیں گے پہلے بھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اب بھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. پہلا ہی. اور دوسرا فرمایا جو دجال کے فتنے سے بچ گیا اصل ناجی یہ ہے. تو کتنی دعائیں کر تو اللہ خاتمہ بالایمان کرنا، اللہ مجھے فلاں چیز سے بچانا، کینسر نہ ہو، ٹائیفائڈ نہ ہو، کرونا نہ ہو، شوگر اور بلڈ پریشر نہ ہو، ایڈز نہ ہو، فلاں بیماری، روحانی بیماری سے پناہ مانگا کرو. فتنہ دجال بہت قریب ہے. فرمایا فتنہ دجال سے جو ہے جس نے نجات حاصل کی وہ ناجی ہے. اور تیسرا فتنہ فرمایا جب ایک میرا خلیفہ، حضرت عثمان مراد ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیکن آپ نے کنائے میں بات کی، میرا خلیفہ سخی، سخاوت کا پیکر، جب وہ شہید ہوگا تو بڑے فتنے ہوں گے، جو اس فتنے سے بچ گیا تو وہ بھی ناجی ہے. تو تین فتنوں کا ذکر کیا، ان میں سے دیکھا دجال کا سر فہرست ذکر کیا کہ دجال بہت بڑا جھوٹا فراڈیا ہوگا، کوئی حقیقت نہیں ہوگی، ایک امتحان ہوگا. بکری کھاتے ہو نا الحمدللہ، پیڑ کا گوشت کھاتے ہو، کٹے کا کھاتے ہو، ادھر خنزیر بھی ہے، تو پریشان نہیں ہونا. جس طرح یہ خنزیر فتنہ ہے، وہ دجال بھی کیا ہوگا، فتنہ ہوگا. اتنی بات ہے، بہت بڑا فتنہ ہوگا، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، صرف ہے بہت بڑا فتنہ، ورنہ بکری اور خنزیر کا مقابلہ کر رہے ہیں، یہی بات ہوگی، سچ ہے اور ادھر کیا ہے، جھوٹ ہے. اور پھر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دجال چار جگہ نہیں جا سکے گا، نہ مسجد الحرام میں، سبحان اللہ، نہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں، نہ مسجد اقصا بیت المقدس، اللہ اسے آزاد کرے. آج کئی علماء سو ہیں تائید کر رہے ہیں اسرائیل کی کہ رہے مسجد ان کے پاس. ایسے علماء پہ میں لعنت بھیجتا ہوں جو مسجد اقصا کے آزادی کے قائل نہیں ہیں اور اپنے آپ کو عالم اور لیڈر کہتے ہیں، وہ علماء سو ہیں، خدا کی لعنت ہے. تو مسجد الحرام میں نہیں جا سکے گا. ذرا بات علمی ہے، میں فقیر چھوٹا سا طالب علم ہوں، سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. وہ جو مدینہ منورہ میں ابن سیاد تھا نا لڑکا، جس کے بارے میں میرے آقا کو فکر رہتی تھی، وہ بعد میں گیا تھا
مسجد الحرام میں، تو مسئلہ واضح ہو گیا کہ وہ دجال نہیں تھا، کیونکہ دجال کے بارے فرمایا وہ مسجد الحرام میں نہیں جائے گا. ہم سب جائیں گے مدینہ منورہ، مکہ المکرمہ انشاءاللہ، عمرے اور حج کے کئی بیٹھے ہیں، بڑی زندگی کا حصہ گزار کے آئے ہیں مدینہ منورہ میں. تو وہ مسجد الحرام میں گیا تو بات پھر واضح ہو گئی کہ وہ ابن سیاد دجال نہیں تھا. اور ایک اور بات، دجال ہوگا یہودیوں سے، اور وہ جو لڑکا مدینہ منورہ میں پیدا ہوا تھا ابن سیاد وہ یہودی نہیں تھا، اور دجال ہوگا یہودی. اب بات اور کھلے گی، یہودی، اور یہودی سب سے پہلے اس کی تائید کریں گے. تو ہم یہودیوں کے کیوں خلاف ہیں؟ اخرج الیہود والنصارہ من جزیرت العرب، فرما یہود و نصارہ کو عرب کے جزیرہ سے نکال دو. تو ہماری یہودیوں سے نفرت، میرے آقا نے لعنتیں بھیجی، لعن اللہ الیہود والنصارہ اتخذوا قبور انبیاء مساجدا کل مولود یولد علی الفطرہ وابواہ یحبدانی او ینصرانی او یمجسانی. یہودیوں پہ لعنتیں ہیں کہ نہیں ہیں؟ تو دجال بیمان یہودی ہوگا، وہ ابن سیاد یہودی نہیں تھا، وہ مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوا تھا. اس لیے ہماری یہودیوں سے جو نفرت ہے وہ اس وجہ سے ہے. کیوں نفرت ہے؟ یار میرے آقا بڑی نفرت رکھتے تھے. وہ یار کیوں رکھتے تھے؟ وہ دجال بیمان یہودیوں کے گھر میں پیدا ہوگا اور یہودی اس کی تائید کریں گے. تو چار مقام ہیں جہاں دجال نہیں جا سکے گا. مسجد الحرام میں، مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں، مسجد اقصی بیت المقدس میں، اور طور پہاڑ پہ نہیں جا سکے گا. یہ چار مقام ہیں. بہرحال یہ کبھی پھر پورا موضوع میں بیان کروں گا، آج میں یہاں پہنچا تھا. والصادقین والصادق